ये सिलसिला इन्होंने ऑलमोस्ट 2018 के अंदर शुरू किया था कि ये क्या हुआ, हाँ तेरी किताबें, तेरा कैमरा, तेरे ही लोग, ये क्या हुआ, तेरा कमरा, तेरा कैमरा, तेरे ही लोग, हाँ तेरी किताबें, तेरी बातें। भाई ये किताबें अगर मेरी हैं तो आपकी किताबें कौन सी हैं? और कमरा भी ये मेरा नहीं है तो किराए पे है, और लोग तो बिल्कुल मेरे नहीं, सारे ही आपके थे। किसी दिन हमें भी बुला ना, तो इसी तरह लाइव चला ना भाई। तो मैंने उस वक्त भी कहा था कि आप अकेले आ जाएं और अपने साथ सिक्योरिटी गार्ड कोई लाने वाले हैं, कोई मौलवी ना साथ लेके आए। उसकी वजह यह कि हमें आप पे एतमाद है कि आप शरीफ आदमी है, बात समझ लेंगे। मौलवी तो बिका हुआ होता है, क्योंकि आपने खुद कहा कभी बुलाना हमें भी। और इस वीडियो में भी नहीं में वो कह रहे हैं कि मैं बार बार इसे कह रहा हूं, हालांकि मैं आपको रियल टाइम बताऊं, इनके करीबी नमाजी जो हमारे पास रिवर्ट होकर आ चुके हैं, जो वक्तन फक्तन इनकी मुट्ठी भी गर्म करते रहते हैं, उनके थ्रू मैंने पर्सनल पिछले 1 साल में कई मैसेजेस भिजवाए हैं और फिर फीडबैक लिया। उन्होंने आके मुझे बताया कि जी हम इस भाई साहब से मिले हैं और उन्होंने कहा कि अली भाई आपको बुला रहे हैं। वो कहते हैं नहीं मैंने नहीं जाना उधर। फिर तू भी बता बायजीद और मैं भी बताऊं बायजीद क्या है। मैं कहा कि मैं तुम दसांगा बाजीद क्या है, तू भी दस। मैंने दसता सरकार बाजीद कहता सी कि मेरा झंडा जिहड़ा है ना मुहम्मद दे झंडे तो बड़ा होएगा और तमाम नबी और मुहम्मद मेरे झंडे थले होणगे। और ये तुहाडे अब्बे ने जो रूहानी अब्बा तुहाडा शेख फरीदुद्दीन अतार ने तज़किरतुल औलिया च लिखा है, ठीक है जी। आप देखें कि वो जिस तरह हमारे पॉलिटिशियंस करते हैं कि कैमरे में कोई और बयान देते हैं और कैमरे से हट के और बातें करते हैं। अब ये कैमरे में फिर कह रहे हैं कि मुझे बुला। हालांकि मैं तो इतने अरसे से इनका इंतजार कर रहा था कि आप आ जाएं, आप पे हमें एतमाद है। आपसे पहले एक ही बंदा था कराची वाला जिसे हमने बुलाया था, और वो भी जिस तरीके से आए उस तरह आपने नहीं आना। आप इतवार वाले दिन आए, इंशाल्लाह मुलाकात भी होगी, बैठ के बात कर लेंगे, कोई मसला नहीं इंशाल्लाह। तो ये जो बेचारा इंजीनियर अली मिर्जा, इसका भी यही हाल है। अच्छा, इसने एक दफा मुझे चैलेंज किया, आ जाओ क़यामत तक नहीं आएंगे। क्या बोला तूने? इसने एक दफा मुझे चैलेंज किया, रुको जरा, सबर करो, आ जाओ बताते हैं। एक दफा सामने बिठा दो, ये दोबारा क्लिप बनाने के काबिल इंशाल्लाह नहीं रहेगा। सर इधर ये स्टोरी खत्म नहीं हुई है। 1.5-2 साल से मैं चैलेंज कर रहा हूं कि भाई क्लिप बाजी मत करो, एक दफा सामने बैठ जाओ। रुको जरा, सबर करो, ये डोंकी राजा फिल्म यहाँ पे खत्म नहीं हुई। उन्होंने कहा कि अब मेरा दिल कर रहा है कि मैं सच्ची मुच्ची झेलम चला ही जाऊं। मैं सोच रहा हूं मैं सच्ची मुच्ची का झेलम में जा रहा हूं, मैंने इरादा कर लिया है इंशाल्लाह। यदि मैं पहले आपको झूठी मूठी कह रहा था। भाई तो मसला दसने की है कि ये मुलाकात जो तय हुई थी वो नादर अली के थ्रू हुई थी, जो एक यूट्यूबर है। उन्होंने मुझे मजबूर किया था, पहले मैंने इनकार किया, और ये रिकॉर्डिंग आज वाली से पहले मैंने दोबारा उनको फोन किया तो उन्होंने कहा बिल्कुल ऐसे ही, आप एग्री नहीं थे, मैंने आपको एग्री करवाया। हम तैयार हैं और मैं वीडियो में उनको वेलकम कह दूंगा, लेकिन इस तरह नहीं जिस तरह वो चाह रहे हैं, जिस तरह की उनकी ख्वाहिशात है, बल्कि वैसे कि जो तरीका है मुलाकात का। सब तशरीफ ले आए, आप अकेले ही आ जाए, अपना कैमरा मैन भी बेशक ले आए आप, और आप लाइव वीडियो चलाना चाहते हैं चलाएं, उसूल पे बात करें, मैं तैयार। उसके बाद मुफ्ती साहब तैयार नहीं हो रहे थे, तो फिर कहने लगे मैं अगर आपकी इंजीनियर के साथ एक मीटिंग करा दूं। मैंने कहा मोस्ट वेलकम, ये तो हमारी बचपन की ख्वाहिश है। इंजीनियर साहब ऐसी बातों का जवाब देते हैं कि मुनाजरों से कुछ नहीं होता। बात तो सही है, मैं कब मुनाजरा कर रहा हूँ? ठीक है जी। मैं तो आपसे मोहब्बत से बैठ के लाइव कैमरे पे बात करूंगा। ऐसे आपकी मजलिस में हर एक को सवाल पढ़ने की इजाजत है, तो मुझे भी परमिशन होनी चाहिए कि मैं भी सवाल पढ़ूं। अच्छा, मतलब कायम रहना है। और जिस मंगल को उन्होंने यहां आना था, उससे 2 दिन पहले इतवार वाले दिन वो नादर अली के पास लंच पे थे और वहां पे वो वीडियो गेम्स भी खेल रहे थे। उसकी वीडियो भी बाद में अपलोड हुई। मैं भी परफेक्ट मारूंगा, मैं पहले बता रहा हूं, मैं परफेक्ट मारूंगा मुफ्ती साहब। और कहते हैं मैंने मुफ्ती साहब से पूछा था कि आपने जन्म जाना है, तो उन्होंने कहा मेरा कोई इरादा नहीं। हालांकि वो मंगल को यहां आ रहे थे, जिस बंदे के थ्रू आना था उसको उन्होंने बाईपास किया, क्योंकि उन्होंने ड्रामा कुछ और करना था। वो क़यामत तक नहीं आएंगे, मैं वहां चला गया। अभी बता दे भाई, अभी बता दे। ये जिंदगी में पहला सफर है जेहलम का, और इसका बुनियादी मकसद इंजीनियर अली मिर्जा साहब से बिलमुशाफा बातचीत है। क्या? नहीं, बिलमुशाफा बातचीत है। आर यू कॉमेडी मी? इसमें मेरी तरफ से 6-7 अफराद होंगे, आपकी तरफ से भी 6-7 अफराद, और 6 बंदे मेरी तरफ से होंगे। तू रस्से का मैच मेरे साथ खेलने आया, 6 बंदे तेरे साथ होंगे। और ये मौलवी तो एड़ियां रगड़ते हैं मेरे साथ बैठने के लिए, मैंने तुम्हें इजाजत दी थी। और कैमरामैन 2, 6, 10 सिक्योरिटी गार्ड लेके आ जाओ, बाहर बैठेंगे अगर तुम्हें सिक्योरिटी का मसला है। मौलवी के साथ ही मैं बैठूंगा। तुम्हें कहा था क्या तक चैलेंज आ जाओ जिस फोरम पे। तो मैं 48 घंटे जेहलम के अंदर बैठ के इंतजार करूंगा इंजीनियर साहब के रिप्लाई का। लेकिन एक सेकंड, पहले आप कुछ कह रहे थे। मैं तो आपसे मोहब्बत से बैठ के लाइव कैमरे में बात करूंगा। जैसे आपकी मजलिस में हर एक को सवाल पढ़ने की इजाजत है, तो मुझे भी परमिशन होनी चाहिए कि मैं भी सवाल पढ़ूं। मेरी तरफ से 6-7 अफराद होंगे, आपकी तरफ से भी 6-7 अफराद।
اس میں انہوں نے کہا کہ میں نے تو 48 گھنٹے کا کہا تھا لیکن ایک ہفتے کا ٹائم تھا, آپ اتوار کو ہی مل لیتے. آپ کے پاس ٹائم تھا, آپ ایک ہفتے کے بعد بات کر لیتے, آپ اتوار کو رکھ لیتے. تو تو نے اس ویڈیو میں تو نہیں کہا کہ ایک ہفتے کا ٹائم ہے, بعد میں جاتے وقت سے غلطی ہوگی, اس نے کہا اتوار کو. میں تو اتوار کا پتہ تھا تو سارے اتوار کو آتے نا. آج تک کسی کو آنے سے روکا ہے؟ سارے مولوی بھی آتے ہیں طریقے سے آ کے, جس طرح مفتی صاحب کہتے ہیں تمیز سے بیٹھو, آؤ ملاقات کرو, ساروں کو بیچ کے ہمیں امامت کروائیں. مفتی صاحب آپ کیمرہ مین اپنا لے, سیکورٹی گارڈ باہر ہی رکھیں. مولوی کے ساتھ میں نے نہیں بیٹھنا, آپ کو اجازت دی تھی, آپ نے شرط وائلیٹ کی. حیثیت تاری ہوگی تو واپس آ جائے اس طرف. اس دن جب وہ یہ سارا معاملہ ہوا, رات کو انہوں نے ویڈیو اپلوڈ کی, صبح سویرے مجھے ڈی پی او کے آفس سے کال آئی کہ یہ آپ لوگ یہاں کہاں مناظرے کر رہے ہیں, یہ تو بین ہے. تو میں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں, ان کا یہ ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے. میں نے ویڈیو دیکھی, میں نے ناظر علی کو کال کی, تو نے کہا یار یہ تم نے میری فیڈ پہ چھرا گھونپا ہے کہ تم نے اس کو لے کے آنا تھا, یہ رات کو یہ ڈرامہ کر کے یہاں سے فرار ہو گیا اور مصیبت میری جان کو پڑی ہوئی ہے, اس نے تو کراچی چلے جانا ہے, اکیڈمی میری بند ہو جانی ہے. اور میں نے آپ کو بارہا بتایا کہ بنو امیہ کی چالیں جہاں ختم ہوتی ہیں وہاں سے ہماری عقل سٹارٹ ہوتی ہے. وقتی طور پہ میں اسٹوڈنٹس کے ہتھے چڑھ کے ایک ایسا کام کروا لیتا کہ بعد میں یہ ایک سال کے لیے اکیڈمی بند ہو جاتی, تو وہ نقصان تھا. تو ناظر علی نے کہا کہ میں بات کر کے آپ کو پھر پوری تفصیل بتاتا ہوں. اس کا رابطہ کوئی نہیں ہوا. پھر میں نے اس کو دوبارہ کال کی, اس نے کہا یہ سٹوری ہے, یہ تو اتوار کو آئے ہوئے تھے, ایسی کوئی بات ہی نہیں تھی. میں نے کہا یار اب تم نے اپنی بات پہ قائم رہنا ہے. تو الحمدللہ آج 4 سال ہیں وہ اپنی بات پہ قائم ہے. اور جب کبھی مفتی صاحب آئیں اب انشاءاللہ تو ناظر علی کو ساتھ لے کر آئیں, میں ساتھ بٹھا کے اسے کہوں گا کہ ہاں سٹوری پوری سناؤ اور بتاؤ کہ سچائی کیا ہے. آخری جو ان کے پاس حربہ ہوتا ہے کہ انجینئر صاحب کو ہمارے ساتھ بٹھا دیں, تو میں آج یہ اناؤنسمنٹ کر رہا ہوں کہ میں گورنمنٹ اگر کوئی ایسا پروگرام ارینج کرتی ہے تو میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. شرط یہ ہوگی کہ ان کے بڑے بیٹھیں گے, یعنی بریلویوں کے مفتی منیب الرحمان صاحب, دیوبندیوں کے مفتی تقی عثمانی صاحب, اہل حدیث کے ساجد میر صاحب, اہل تشیع کے ساجد نقوی صاحب. مجھے ان پر اعتماد ہے کہ ان کے ساتھ میں بات کروں گا تو مسئلہ حل ہوگا, کیونکہ نچلے تو اتنے زیادہ ہی ختم ہی نہیں ہوں گے. ایک سے بات کروں گا دوسرا کہ ان کو تو پتہ ہے ان کی فیلڈ ہی نہیں تھی, اس لیے وہ انجینئر صاحب سے زیر ہو گئے. ڈائریکٹ فائنل میچ کھیلیے. اور یہ مجھے شوق نہیں ہے, یہ کہتے ہیں نا جی بیٹ اور ہمارے اسٹوڈنٹ بھی ہمیں آئے دن جو ہے وہ تنگ کرتے ہیں. میں آپ لوگوں کی وجہ سے کہہ رہا ہوں, ورنہ مجھے کوئی ضرورت نہیں. یار جن لوگوں کی اپنی ویورشپ سیکنڈوں اور ہزاروں میں ہے, ان کے ساتھ مجھے بیٹھ کے کیا لینا ہے. وہ 2 گلے پھاڑنے والے مولوی جو مجھے مبالغے کے چیلنج کرتے تھے, وہابی. مرتے دم تک عظمت رسول اللہ کے اوپر اور عظمت صحابہ کے اوپر ان کو مباہلے کا چیلنج دینے کے لیے تیار ہیں. جب چاہو ہمارے مرکز میں آؤ, جب چاہو ہمیں جیلم میں بلا لو. تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم, ہمیں تمہیں زندگی کے آخری سانس تک مباہلے کا چیلنج دیتے ہیں. ان کو میں نے چیلنج دیا تھا کہ تم مبالغے والی حدیث بیان کر دو پوری مسلم شریف سے 6220, قیامت تک اپنے ممبر سے تم وہ حدیث بیان ہی نہیں کر سکتے. بات تو صحیح ہے, آج تک نہیں بیان کی, کئی سال گزر چکے ہیں. کیونکہ جس ماموں کا وہ دفاع کر رہے ہیں نا, اس حدیث میں اس ماموں کا ذکر ہے, اس نے سعد ابن ابی وقاص کو مجبور کیا کہ حضرت علی پہ سب و شتم کروائے. آگے سواد. یہ بڑے نے چیلنج دیا تھا, ابتسام نے. چھوٹے شام نے کہا کہ جی انجینئر جو ہے قرآن کا ایک صفحہ نہیں پڑھ سکتا. میں 10 لاکھ روپے انعام دیتا ہوں, میرے سامنے قرآن پاک اوپر سے پڑھ کے, جہاں سے میں کہوں پڑھ کے دکھا دے. میں نے جو صافی آیا تھا میں نے کہا کھول, میں پڑھوں گا بھی, تلاوت بھی کروں گا, ترجمہ بھی کروں گا. ایک منٹ, یہ قرآن ہے, آپ اپنی مرضی سے کہیں سے کھولیں, میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ, اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. اے ایمان والو, یاد کرو اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو جو کہ اس نے تم پر کی, جبکہ تم پر آدم کے گروہ, غزوہ عذاب کا ذکر ہو رہا ہے, مختلف گروہ اکٹھے کر لیے تھے کافروں نے مسلمانوں پہ چڑھائی کے لیے. تو ہم نے ان پر ایسی ہوا بھیجی اور ایسے گروہ بھیجے, اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے, ہواؤں کے ذریعے مدد فرمائی جو تمہیں نظر نہیں آتے تھے, اور اللہ تعالیٰ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے. اور پھر میں نے کہا تھا کہ تم اپنے ساجد میر سے کوئی قرآن کا ایک رکوع پڑھواؤ, اگلا دن سورج طلوع نہیں ہوگا میں بھی پڑھوں گا. مفتی منیر سے پڑھا لو, تقی عثمانی سے پڑھا لو, اب تو تم سب ایک ہونا. جو مرزا جیلمی جہنمی ہے, اس کے بڑھتے ہوئے فتنے کے مقابلے میں آج سے مرزا مرہون کو میں یہ کہہ رہا ہوں, اچھا کہ اسے اپنے مسائل میں سے جس مسئلے پر سب سے زیادہ گھمنڈ ہے, ٹھیک ہے جی, وہ ایک مسئلہ اپلوڈ کرے, وہ ایک مسئلہ جس پر اسے سب سے زیادہ گھمنڈ ہے. ابے جلدی بول, کل صبح پنویل نکلنا ہے. اللہ کے فضل سے میری سینکڑوں شاگرد اس کا محاسبہ کر کے دن دہاڑے اس کو تارے دکھا دیں گے. رک تیرے کو بتا دیتی. یہ بھی کہہ رہا ہے کہ جی میرے شاگرد جواب دیں گے, تو آپ جواب دے. شاگرد جواب دیں گے, اللہ تو بندے تسی رل کے نہ جواب دے سکتے. اور میں تیری فرمائش پوری کر لگا انشاءاللہ, رکھن لگا شاید جیسا تو جواب دینا ہے. اور ٹائم قیامت تک کی, میں نے ایک ہفتہ نہیں گزرنے دیا, میں نے چونکہ اتوار کو ہی بولنا ہوتا ہے نا, تو پہلی اتوار یہی آئی ہے.
تو میں نے ادھار نہیں رکھا اگلی اتوار تک, میں وہ کلپ آپ کی فرمائش کے اوپر ڈاکٹر صاحب بنانے لگا ہوں اور آپ کی آنے والی نسلوں میں بھی کوئی جواب دے دے. ان کو اگین لو سامو. جناب 8.25 سال سے زیادہ گزر چکا ہے, ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب ان 5 باتوں کا جواب نہیں دے سکے. لوگ بیٹھے ہوئے ان موقفات کا فائدہ اٹھا کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. میرا دل کرتا ہے کہ میں ان کے منہ پہ ایک چپیڑ رکھ کے دوں. وہ میرا جہلم والا محبوب بہت زیادہ محتاط ہو جائے. وہ اینکر صاحب غصے میں آ گئے, وہ تم لوگوں کی کیا اوقات ہے یار, ہم تو تمہارے بڑوں کو کچھ نہیں سمجھتے, تم لوگوں کے غصے کی کیا اوقات ہے. تمہارے وہ بزرگ جو نگاہ مار کے مریدوں کو جلا دیا کرتے تھے, آج ہمارے ایک نعرے نہیں, انہیں جہاں تھے وہیں پہ ہی پہنچا دیا ہے. اگر آپ کو بہت شوق ہے آئیے پروگرام میں بیٹھ کے اپنا موقف دیجئے, کیمرے اور کمرے میں بیٹھ کے ہمارے مہمانوں کے حوالے سے آپ موقف دیں گے. اتنی آپ کے اندر جرات ہے تو آئیں پروگرام میں. اب تو گیا بیٹا, اب تو گیا, دیکھ تیری اوقات میں دکھاتا ہوں تجھے. میں تیار ہوں انشاءاللہ تعالی ختم نبوت کا مقدمہ لڑنے کے لیے. اب دیری جو کچھ بھی ہوگی اس اینکر کی طرف سے ہوگی, اور اس نے کہا کہ جرت ہے میں تیرے منہ پہ تماچا مار رہا ہوں. جی میں نے وہ تماچا آپ کا پکڑ لیا ہے اللہ کے فضل سے. میں نے کہا چونکہ اب اس نے مجھے للکارا ہے کہ جرت ہے تو میڈیا پہ آ کے ہمارے لائیو سیشن کو جوائن کر کے جواب دے, تو میں تو تیار ہوں. اس دفعہ شیر نکلا ہے فیرون. ہاں کیونکہ اب موقع ہے کہ اب جو یہ سٹوک لگے گی نا, تو یہ انشاءاللہ جنگ قادسیہ ثابت ہوگی. ہے جس طرح پرشین امپائر ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی نا, یہ انشاءاللہ صوفیت کی امپائر جو ہے نا ہمیشہ کے لیے ختم ہونے والی ہے انشاءاللہ تعالی. اس لیے میں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی, یہ اس نے مجھے بلایا, اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ مجھے موقع دیں اور میں آ کے 10 منٹ میں اپنا مقدمہ بیان کروں جو قاری خلیل صاحب نہیں کر سکے. اور ان کی جوابی ای میل بھی آ گئی جس میں انہوں نے معذرت کر لی ہے اس حوالے سے, اور اس سے بڑھ کر یہ کہ انہوں نے اپنے اس اینکر سے اعلان برات کر دیا کہ ہم اس کی اس ایکٹیویٹی کو بالکل آن نہیں کرتے, یہ ہماری کمپنی کی پالیسی کے منافی ہے. ہسدے چہرے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انہوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, وہ مطلب یہ ہوتا کہ انہوں تکلیفوں نال ڈیل کرنا ہوتا. یہی وجہ ہے کہ وہ اینکر آپ کو آج کل بالکل عجیب و غریب حرکتیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. which was not in accordance with the company's policy. یہ جملہ آپ نے غور سے سننا ہے. وہ کہتے ہیں یہ جو حرکت ہوئی یہ ان کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی تھی, یہ اینکر نے اپنی طرف سے خود ہی لچ فرائی کر لیا تھا. required live debate challenge cannot be through as per the company policy. وہ کہتے ہیں اس طرح کا کوئی لائیو پروگرام ہم نہیں چلا سکتے, کمپنی پالیسی اس کو سپورٹ نہیں کرتی. یعنی کہ انہوں نے ہم سے بھی معذرت کی اور اپنے اینکر کے اس چیلنج سے خود ہی ہاتھ اٹھا لیا. ابھی ریسنٹلی دیکھا ہوگا کہ انجینئر محمد علی مرزا نے آپ کو مخاطب کیا اور کہا کہ آپ وہ شخصیت ہیں اہل سنت والجماعت میں جن سے وہ براہ راست مناظرہ کرنا چاہتے ہیں. میں نے آج تک کسی کو مناظرے کے لیے نہیں بلایا, یہ لوگ تنگ کرتے تھے تو میں نے کہا چلو یار اپنا بڑا لانچ کر لو. آپ کے اس پر کوئی موقف نہیں آیا, تھتیاں لا سنیا ہے لطیفہ, کوئی آپ اس سلسلے میں بات کرنا چاہیں گے؟ چلو چلو چلو, ہم ایسے لوگوں کو منہ نہیں لگاتے. تو سمجھا یہ نس گیا جے منہ اس لیے نہیں لگاتے کہ بھائی چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, شبلی رسول اللہ نکل آئے گا. اور یہ سارے چھوٹو جتنے بھی ہیں نا بریلوی فرقے کے وہ سن لو, تمہارا بڑا کہہ رہا ہے اس کو ہم منہ نہیں لگاتے, ٹھیک ہے جو لگا ہے لگا رہے, اس کا مطلب مجھے فطرہ نہیں سمجھتے. بات تو صحیح ہے. اور نہ وہ کہتے ہیں یار سب سے پہلے اس کا قلعہ کما ہونا چاہیے لاجیکلی اسپیکنگ. اور ہم اپنے پلیٹ فارم سے مثبت انداز میں اپنا پیغام بیان کرتے رہتے ہیں, پہنچاتے رہے ہیں, کرتے رہے ہیں, پہنچاتے رہتے ہیں, کرتے رہیں گے, پہنچاتے رہیں گے. یعنی ہم اپنا کام کر رہے ہیں, انجینئر اپنا کام کریں. یہ جو پیشہ ور لوگ ہیں جن کو مناظرہ بازی کا بہت شوق ہے وہ اپنے دربار لگاتے رہیں. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, بھائی آگے سواد. بہت بڑا پلیٹ فارم جو ہے, ملین ویوز آتے ہیں ان کے, اور انہوں نے ایک بڑی نسل کو ٹریپ کر رکھا ہے. اللہ معافی دے. آپ کیا کہیں گے انجینئر محمد علی مرزا کے بارے میں, آپ کا ریویو کیا, اور سیکنڈلی سر نئی نسل کے لیے آپ کیا انسٹرکشن دیں گے؟ ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو. آپ کو یہ کہوں گا کہ یہ وقتی ابال ہے. ٹھیک ہے جی. مسئلہ یہ ہے کہ شاخ نازک پہ یہ جو بنے ہیں نا, یہ جو سوشل میڈیا کے بیس کے اوپر آئے, تو یہ شاخ نازک ہے. شاخ نازک وہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کام پہ ٹانگ رہی ہیں, ٹھیک ہے, اور انہوں نے وہ ایک فائر وال خریدی ہے اور پتہ نہیں کتنا اربوں روپیہ انہوں نے لگا دیا اسے. یہ ہمارے ایک پولیٹیکل لیڈر سعد رضوی صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ وہ کہہ رہے ہیں یہ شاخ نازک ہے. ہمیں تو اس سے کوئی پریشانی نہیں ہے. اب آپ یہ کہیں گے تو وہ پھر وہ چھڑ جائے گا, کہیں گے تو وہ پھر وہ چھڑ جائے گا. جن سے لوگ ڈرتے ہیں کہ کہیں وہ چھڑ نہ جائیں, وہ ہم سے ڈرتے ہیں کہ کہیں انجینئر صاحب نہ چھڑ جائیں. میں اس دن ان کو قابل سمجھوں گا جس دن وہ اس طرح میرے سامنے آ کے بیٹھ کے بات کریں. کہندے نے جڑیاں دا پتہ میدان چ لگدا, پیڑے چ لگدا. ابھی پتہ تھا بھائی, ابھی پتہ تھا. جس دن انہاں دل ہوے او بڑی دور ہی گل ہے, ساڈے تک تاں کوئی ساڈے بال نہ بھی بہ گئے نا سامنے, تے پھر اس دن گل ہوئے گی.
तो साद रिजवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला के इस चैलेंज को मैं कबूल करने का ऐलान करता हूं इस ब्राउन पगड़ी के साथ इंशाल्लाह यही पहन के बैठूंगा सामने। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अब इस दावे से इनको भागना नहीं चाहिए क्योंकि उन्होंने साथ बोला था कि जड़ियां का मैदान भी पता लगता है, यानी जवानों का पता चलता है जब वो मैदान में उतरे। ये बात उन्होंने खुद की है, लेकिन इस दफा शेर निकल आया है अल्लाह फजला। हाँ, किसी के लिए खींचना रहना, ये कहते रहते थे ना कि जी सामने बिठा दो, और मैं हमेशा ही कहता था कि अपने बड़े मुफ्ती से वीडियो बनवाओ, ठीक है। लेकिन अब चूंकि बरेलवियों का बड़ा मुफ्ती मुनीर रहमान साहब, उन्होंने तो अनाउंसमेंट कर दिया कि ना मैंने खुद मुनाजरा करना है ना किसी के हक में वीडियो बना के देनी है, उन तो लाने बरात कर दिया। अब जरा कि फिर इनके लिए एक मामला एक स्टेप नीचे आ जाएगा, एक स्टेप नीचे आए तो दूसरे नंबर पर फिर साद रिजवी साहब भी बनते हैं, ज़ाहिर है ड्राइविंग सीट के ऊपर बैठे हैं और उन्होंने खुद कहा है कि मेरे सामने ही बैठे। ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। लो जी, वो मैं 5 गुस्ताखाना इबारतें, इनके 5 झूठे दिफा और उनके जवाब भी रिकॉर्ड करवाने लगा ताकि ये पेपर इसका आउट हो जाए, फिर ये भाग ना सके कि मुझे तो पता ही नहीं कि उसने क्या बात करनी है। वो बात भी बता रहा हूं, तू जड़ा बन ते हुण कर तैयारी, नहीं तो मैं वही तेरे अब्बा जान वाली गल करांगा कि तू सब तो वड्डा हो है। जाहिर है खुद चैलेंज करके भागा है ना। हाँ, ओए डर गया रे, ओए डर गया ही ओए। हाँ, हुण मीम्स बढ़न गया, ओए डर गई ओए। देखिए 1 हफ्ता हो गया पूरा, कोई बयान नहीं आ रहा, चमचों से बयान दिलवा रहा है और वो चमचों के बयान भी कोई 200 बंदा देखता है, कोई 250, जिधर जो 250 जो भी 250 साढ़े स्टूडेंट होते रहे, उनके पता नहीं शहर फिर बाहर निकल आएगा, मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शह ही कोई नहीं। नसिया ना कहते रहे शेर है जी, साद शेर को ही कहते हैं, वो साद और तू कागजी शेर है भाई। मैं इस वक्त बाकायदे होशो हवास हूँ। ठीक है जी। कतई इज्तिमा देख के मेरे होश उड़े हुए नहीं, मैं होशो हवास के साथ ही बात करने लगा। हमारे मतलब आपको मत सिखा, चाहे सदर पाकिस्तान सालिस बन जाए, क्या बोला तूने? आर्मी स्टाफ वो सालिस बन जाए, चल ताकि मीनारे पाकिस्तान मौजूद है, इस पे चढ़ते हैं और नीचे छलांग लगाते हैं। जो जिंदा बच जाए वो सच्चा है और जो मर जाए वो झूठा है। मैं पागल वागल हो गया, रिवाइंड दूंगा। 1 करोड़ रुपया मैं देता हूँ, उसकी लकड़ियां खरीदी जाएं। अच्छा। और 1 करोड़ रुपया तुम लाओ, उसकी भी लकड़ियां खरीदी जाएं। और ये 2 करोड़ की लकड़ियों को पेट्रोल डाल के आग लगा दी जाए। क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भैया आप? तो आग में मैं भी दाखिल होता हूँ और तुम भी आ जाओ। फिर कह रहा जी 1 करोड़ की लकड़ी, देखो पैसा इनके पास आराम का कितना आया हुआ है, तू 1 करोड़ रुपया गरीबों में बांट, उनकी कोई खाने का बंदोबस्त कर, तुझे जलाने के लिए 1 करोड़ की लकड़ी की जरूरत है? तो साढ़े ऐसे मेरा इतना काफी है, मेरा नबी सा है कोई नहीं, तेरे बाबे थे शायद कोई नहीं, तेरी मूछा है शायद कोई नहीं, मेरी मूछ का एक बाल भी जल जाए, हम झूठे और तुम सच्चा। मैं आज इसका ये चैलेंज एक्सेप्ट करता हूं, ये अकेला छलांग मारे, मीनार पाकिस्तान तो बहुत ऊंचा है, दादा दरबार के साथ वाली मस्जिद से और दाता साहब को मदद के लिए पुकार ले, गौसे पाक को पुकार ले, सरकार बरी को पुकार ले, जिन्हों पुकार सकते हैं तू पुकार ले। जब तू थले सही लैंड कर गया, मैं टीएलबी ज्वाइन कर लूंगा, अपना यूट्यूब का चैनल भी डिलीट कर दूंगा। लो जी ले जाओ, लो समझो, अब पता चलेगा इनके ऊपर इम्तिहान है। इसने तो समझा था कि साथ रिजवी वाला मामला जो हुआ था वो भी ये समझा इसको मेरे सामने बिठा दो, मैंने कहा बैठे के लिए वो भी नाच गया, वो ना भी नाच जाएगा। भगवाड़े शाह मार चाल, मैं टीएलबी ज्वाइन कर लूंगा, तू बच गया। शुक्र करना होता नहीं सा, मैं उठी तो कल पिछू मुंह तक आके थले टिकता, पता लगना तेरी हड्डी पसली टूटती, मुझे को साथ गिराता है, मेरे नजदीक तो ये हराम है। हाँ भाई कैसी लगी आगे स्वाद? मिर्जा साहब 25 जनवरी 2025 को आपके महज 2 कदम के फासले पर मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत मुफ्ती मुनीर रहमान साहब में जलवागर होंगे। हमारे मतलब आपको मत सिखा, चल लिहाजा हिम्मत कीजिए और छोटे मिर्जा साहब ये छोटा सा फासला जो 2 कदम का है ये तय करके आप मरकजी आले सुन्नत मरकजी दारुल उलूम तशरीफ लाइए और मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत मुफ्ती मुनीर रहमान साहिब मदजिल आली के सामने बैठने की हसरत पूरी कर ली। तेनों विच किसने चमचा बनाया कड़छा? मैं अपने प्लेटफॉर्म से उनके आने को वेलकम करता हूं। गुड जेस्चर के तौर पर कल बरोज जुमेरात 23 जनवरी 2025 को हमने अपनी जेलम अकेडमी के जो अमीर हैं नदीम रियाज भाई, उनको उसी दारुल उलूम में भेज दिया था और जो उनके मुबैना रैप हैं उनको जाकर मेरी तरफ से उन्होंने गिफ्ट्स भी दिए, जिसमें कुछ किताबें थी, एक इत्र था, इसलिए कि कल को कोई ये ना कहे कि जी इन्होंने तो अच्छे तरीके से मुफ्ती साहब को रिसीव नहीं किया। आपने चूंकि हफ्ते को ऑलमोस्ट रात को 12-1 बजे फारिग होना है, तो उस वक्त तो वापस कराची जाने की कोई सूरत नहीं बनेगी, तो मेहरबानी फरमाएं, अगला दिन संडे का है, सुबह हमारी एकेडमी ऑलमोस्ट 7 बजे खुल जाती है और 10 बजे प्रॉपर एक सिलसिला शुरू होता है, तो आप सुबह 10 बजे तशरीफ ले आए और हमारी एकेडमी में आके जो कोई 2-4 बातें आपने करनी है वो हमारा मेंबर आपके लिए हाजिर है, उस पर आके आप कर सकते हैं। और इसी तरीके से अगर आपने कोई डिस्कशन करनी है इंजीनियर साहब से तो वो भी हो सकती है, तो हमने ऑफिशियल दावत उनको फिजिकली दे दी है। ये जरा पॉइंट आपने गौर से सुनना है। तो हमने फौरन राब्ता किया, मुफ्ती साहब का इंटरव्यू जिन भाई ने किया था, अली आबिद भाई हाफिज़हुल्लाह ताला, तो अली आबिद भाई ने उन्हें फोन किया, मुफ्ती साहब ने खुद फोन उठाया,
یہ میں ایکسکلوسیو خبر دے رہا ہوں اپنے پلیٹ فارم سے, اور یہ بات ہے بدھ والے دن کی. مفتی صاحب سے انہوں نے پوچھا کہ مفتی صاحب آپ مناظرے کے لیے جیلم جا رہے ہیں؟ تو مفتی صاحب نے کہا میں تو ختم بخاری اور دستار بندی کے لیے جیلم جا رہا ہوں. 50 آ گئی کہ نہیں؟ اس لیے مجھے پتا تھا کہ یہ شخص جو جیلم میں مبینہ ریپ ہے, یہ اپنی مشہوری کے لیے اور اپنے پروگرام کو کامیاب کروانے کے لیے کہ زیادہ پبلک آ جائے, یہ ساری ڈرامہ بازی کر رہا ہے. پھر بھی ہم نے مفتی صاحب سے رابطہ کیا اسی اینکر کے تھرو بدھ والے دن, یعنی پروگرام ہونا تھا ہفتے کو, بدھ والے دن ہی رابطہ کر لیا. اس کے بعد جمعرات, جمعہ, ہفتہ 3 دن موجود تھے. انہوں نے مفتی صاحب کو ڈائریکٹ فون کیا. مفتی صاحب سے انہوں نے ایک جملے میں سوال پوچھا کہ کیا آپ مناظرے کے لیے جیلم جا رہے ہیں؟ تو مفتی صاحب نے انٹلیکچوئل جواب دیا. مفتی صاحب نے کہا میں تو ختم بخاری اور دستار بندی کے لیے جیلم جا رہا ہوں. بائے بائے, ٹاٹا, گڈ بائے. اس کے بعد کوئی آپشن نہیں نہ رہ گیا. اب ان سے ہمارے اسٹوڈنٹس کا کام ہے کہ پوچھیں کہ بھئی تم لوگ آواز لگا کے شیر کو بھاگ کیوں جاتے ہو؟ جب شیر باہر نکلتا ہے تم بھاگ جاتے ہو. یہ صرف فیم کے لیے کرتے ہیں. مفتی طارق مسعود صاحب بھی آئے تھے فیم کے لیے, مفتی حنیف قریشی صاحب آئے تھے فیم حاصل کرنے کے لیے. ورنہ میں نے جو ڈیکورم بتایا اس کو فالو کرے. جب تمہارے اپنے مولوی تمہیں اس قابل نہیں سمجھتے کہ تمہارے حق میں اتنی سی ویڈیو بنا دیں, میں تمہیں اس قابل سمجھوں کہ اپنے سامنے بٹھا لوں. لو سامو, تمہارے اپنے مفتی تمہیں اس قابل نہیں سمجھتے, تم پر اعتماد نہیں کرتے کہ آخری وقت میں ہم ذلیل نہ ہو جائیں 80 سال کی عمر میں کسی کے حق میں ویڈیو بنا کے. تو تم لوگ تو یہ ورت رکھتے ہو اپنے فرقے میں, تو میرے ساتھ کیوں بات کرتے ہو پھر؟